تسمی کی مسجد میں میرا بھائی گزار یہ ہے کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جمعہ وہاں ہوتا ہے جہاں قصبہ ہو، دکانیں ہوں، بازار ہو، ضرورت کی چیزیں ملتی ہوں، آبادی ہو، وہاں جمعہ ہوتا ہے۔ بعض علماء فرماتے ہیں کہ جہاں 30-35 آدمی اکٹھے ہو جائیں وہاں بھی جمعہ ہو سکتا ہے، لیکن بہرحال دلائل کے اعتبار سے امام صاحب جو ہے نا وہ قرآن میں نظر ڈالتے ہیں۔ قرآن میں ہے نا کہ جب اللہ نے فرمایا اذا نودی للصلاۃ فی یوم الجمعہ، کہ جب جمعہ کے لیے اذان ہو فسعوا الی ذکر اللہ، تیاری کر کے پہنچو اللہ کی عبادت کے لیے۔ بازار البیع، اور خرید و فروخت بند کر دو، بازار ہوگی تو خرید و فروخت بند ہوگی، وہاں دکان ہی نہ ہو تو خرید و فروخت کہاں ہوگی۔ اس لیے بہتر یہی ہے قصبہ بڑا ہو، آبادی زیادہ ہو، وہاں دکانیں ہوں، ضرورت کی چیزیں ملتی ہوں۔ اگر ہر چھوٹی مسجد میں ہم جمعہ پڑھائیں گے تو جمعہ کی کوئی حیثیت تو نہیں رہے گی۔ جمعہ کا تو معنی یہی ہے نا کہ وہاں ایسا اجتماع ہو جو عام مسجد میں نہیں ہوتا۔